أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عزیزان من، آج مارچ 1982 کی 19 تاریخ ہے اور درس قرآن کریم کا آغاز سورہ الفتح کی آیت 6 سے شروع ہو رہا ہے، 4:8/6. سابقہ آیت وہ آخری آیت جو تھی اس میں بتایا گیا تھا، دو ہی گروہ، ایک مومنین کا گروہ، ان کے متعلق کہا تھا کہ وہ اس قسم کی جد و جہد کی زندگی بسر کریں گے تو اس کا نتیجہ جنت کی زندگی ہوگی، اور یہ فوز عظیم ہے، بہت بڑی اچیومنٹ ہے، نجات نہیں اچیومنٹ ہے. میں نے پچھلی دفعہ عرض کیا تھا کہ ان دونوں میں کتنا بنیادی فرق ہے. اس کے بعد اب ہم اگلی آیت پہ آتے ہیں. بالمقابل دوسرا گروہ ہے، اور دوسرے گروہ میں دو صنف الگ الگ بیان کی ہیں. وَيُعَذِّبُ الْمُنَافِقِينَ وَالْمُنَافِقَاتِ وَالْمُشْرِكِينَ وَالْمُشْرِكَاتِ الظَّانِّينَ بِاللَّهِ ظَنَّ السَّوْءِ عَلَيْهِمْ دَائِرَةُ السَّوْءِ وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ وَلَعَنَهُمْ وَأَعَدَّ لَهُمْ جَنَّةً وَجَاءَتْ مَصِيرًا أَعَدَّ لَهُمْ جَهَنَّمَ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. دو گروہوں کا ذکر آ رہا ہے، منافقین اور مشرقین. تو ہمارے ہاں تو معاملہ بڑا آسان اور سیدھا سا کر لیا کہ جو کچھ یہ کہا گیا ہے یہ اس زمانے کے منافقین تھے، زیادہ مدینے میں ہوتے تھے اور پھر وہ ختم ہو گئے، اور مشرقین قریش تھے، یہ معاملہ ان کا ہو گیا. یعنی یہ اسی عہد کی باتیں ہیں، وہ عہد ختم ہو گیا، یہ باتیں ختم ہو گئی. قرآن کریم نے تعلق بیان ہی یہی ہمارے ہاں کی یہ چیز ہے کہ یہ سارا کچھ جو کچھ کہا جا رہا ہے یہ اساطیر الاولین ہیں، اس دور کے لوگوں کی کہانیاں ہیں جو قرآن میں بیان ہوئی. رات گئی بات گئی جیسے کہتے ہیں محاورے میں، کہ وہ دور ختم ہو گیا، یہ لوگ ختم ہو گئے، بس ان کی کہانیاں قرآن میں باقی رہ گئیں. تو معاذ اللہ، یہ طلسم ہوشربا کی کتاب ہے جو اس دور کی کہانیاں اپنے اندر رکھے ہوئے ہے، ہم سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. یہ اس دور کی کہانیاں نہیں عزیزان من، یہ ابدی حقیقتیں ہیں. قرآن آخری انسانیت تک کے لیے ضابطہ ہدایت ہے، اور اس کی ہر بات خواہ وہ کسی پیرائے اور انداز میں کہی گئی ہے، اس کا تعلق ہر دور کے انسان سے ہے. ہزار برس کو آپ چھوڑ دیجئے، اپنے دور کو لیجئے. ہمارے ہاں یہ منافقین اور مشرقین، ان کی کمی ہے. کمی کیا؟ آج تو معاف رکھیے گا، مومن تو شاید کہیں ڈھونڈے سے ملے، اور یہ تو بھرمار انہی کی ہے. صدیوں سے امت انہی گروہوں پہ مشتمل چلی جا رہی ہے. یہ منافقین کیا ہے؟ مذہب کو اپنی مفاد پرستی کے لیے بطور آلہ کار استعمال کرنا، یہ ہے منافقت. تو میں کہتا ہوں اس سے زیادہ اب تفصیل میں جانے کی ضرورت ہی نہیں، جو میں نے کہا ہے کہ ہماری امت تو بھری پڑی ہے، مشتمل ہی انہوں پہ ہے. مشرقین تو آگے بات آتی ہے، یہ منافقین آپ دیکھتے ہیں. پھر سن لیجئے، مذہب کو اپنی کسی مصلحت یا مفاد پرستی کے لیے بطور ذریعہ آلہ کار یا بطور سپر کے استعمال کرنا، یہ ہوئی منافقت. اور مختلف تفاصیل تو چھوڑیے اس کی، ایک زندہ سی بات تو ہمارے سامنے ہے. تحریک پاکستان کے دوران مسئلہ اور مطالبہ یہ تھا کہ مطالبہ پاکستان کے حامی وہ لیگ یا قائد اعظم اقبال جنہیں کہتے ہیں ہم،
ان کا دعویٰ یہ تھا کہ ہمارے دین کا تقاضا ہے کہ مسلمانوں کی ایک آزاد مملکت ہو جس میں قرآن کی حکومت قائم ہو سکے. اس کے مقابلے میں ہندو یہ کہتا تھا کہ سلطنت حکومت مملکت اس کو مذہب سے کیا تعلق ہے, مذہب انسان کا پرائیویٹ معاملہ ہے, کچھ اعتقادات ہوتے ہیں, کچھ اس میں رسوم اور شعار ہوتے ہیں, پرستش کی باتیں, پوجا پاٹھ کی باتیں, یہ الگ چیز ہوتی ہے اور ہم ان کی اجازت دیتے ہیں ہر مذہب والے کو اور مسلمانوں کو بھی. تو گویا مذہب کو سیاست سے کوئی تعلق نہیں, یہ وہاں مقابل کا گروہ کہتا تھا اور یہی تھی اصل میں بنائے نزاع. وہاں ہندو نے تو یہ کہنا تھا, ہمارے ہاں کے جنہیں نیشنلسٹ علماء کہا جا رہا ہے یہ سب کانگریس کے ساتھ ہندو کے ہم نوا تھے اور یہی کہتے تھے. یہ ان کے ہاں کے جو سر فہرست رہنمایان کرام وہاں موجود تھے ان کے اسی بنا پر تو ساری بحث تھی, ان کے بے شمار بیانات موجود ہیں میری تحریروں میں, تو آپ اکثر دیکھتے رہتے ہیں. طلوع اسلام کی ساری تاریخ اسی داستان پہ, اسی مارکے کی تاریخ ہے حقیقت میں, اور یہی بین النزاع مسئلہ تھا کہ مذہب کو سیاست سے تعلق ہے یا نہیں. ہندو اور ہمارے نیشنلسٹ علماء یہ کہتے تھے کہ ہندو ہمیں اس کی ضمانت دیتا ہے کہ آپ کے مذہبی معاملات آزاد ہوں گے, عقائد بھی اور عبادات وغیرہ بھی, اور ہمارے نکاح طلاق وغیرہ کے شخصی پرسنل لاز یہ بھی آزاد رہے گی. انگریز کی عمل داری میں بھی یہی صورت تھی, ہندو اس کی ضمانت دیتا تھا. آپ اس کے غور سے سنیے گا, بات آگے آئے گی کہ وہاں یہ چیز تھی جو 10 برس تک لڑائی لڑتے رہے. ہندو کو تو چھوڑ دیجئے, جو ان مسلمان نیشنلسٹ علماء کے ساتھ جو جنگ تھی اس دور کے طلوع اسلام کو آپ دیکھیے, مسئلہ یہ تھا وہاں. ہندو کو تو خیر ہم کہہ دیتے تھے کہ تمہیں کیا پتا کہ اسلام کیا ہے, لیکن جب وہ ان کو سامنے لے آتا تھا کہ صاحب انہیں تو پتا ہے نا کہ اسلام کیا ہے. یعنی آخری دور میں علامہ اقبال اور مولانا حسین احمد مدنی مرحوم کے وہ جو مارکہ دین و وطن جس کو اقبال نے خود کہا ہے وہ سارا اسی مسئلے پہ مبنی ہے. ٹھیک ہے, وہاں یہ لوگ یہ کہتے تھے. لیگ کو, مطالبہ پاکستان کی تائید کرنے والوں کو, ان لوگوں کو کامیابی ہوئی, انہیں شکست ہوئی, پاکستان بن گیا, اور یہ سارے نیشنلسٹ علماء جو وہاں 10 سال تک لڑتے رہے تھے وہ یہاں آئے اور آنے کے بعد کہنے لگے کہ صاحب پاکستان اسلام کے نام پہ لیا گیا ہے, مذہب کو آپ سیاست سے الگ کر ہی نہیں سکتے. جی پھر یہ کہ اسلام تم کیا جانو, اسلام ہم جانتے ہیں, اس لیے یہ جتنی مسند اقتدار کی کرسیاں ہیں یہ ہمارے حوالے کرو, حکومت تو علماء ہی چلا سکتے ہیں کیونکہ یہ تو مذہب ہے, اور اسلام میں مذہب کو سیاست سے الگ کر ہی نہیں سکتے. تو اس دن سے یہ چلا آ رہا ہے, یہی سن رہے ہیں نا آپ ہر جگہ کہ مذہب کو سیاست سے الگ نہیں کیا جا رہا. یہ وہ ہیں جو 10 برس تک اس مسئلے کے اوپر وہاں لڑتے چلے آ رہے تھے, جب آتے ہی یہ کہا کائے کے لیے اب یہ مذہب آ گیا درمیان میں اقتدار کی کرسی. ساری جنگ اس 30 سال کے اندر اسی مسئلے پہ ہوتی چلی آ رہی, اور اب پچھلے کچھ سالوں سے تو پھر اتنی تیز ہو گئی ہے یہ جنگ, آپ کو معلوم ہے کہ نظام مصطفیٰ کے قائم کرنے کے لیے یہ کتنی بڑی وہ جنگ ہوئی. اس کے اندر وہ بہرحال ایک ایشو جو تھا کہ وہاں اس زمانے کی حکومت کا تو تختہ الٹ دیا, اور اس کے بعد پھر نہ نظام نہ مصطفیٰ, معلوم ہی ہے کہ وہ کہاں چلے گئے. اب پھر جمہوریت کا دور آ رہا, جی جمہوریت یعنی اسلام ہے. اور یہاں کی جمہوریت مذہب کے قائم ہونی ہے, مذہب کے علم بردار ہم لوگ ہیں. پھر چلیے مذہب آ گیا درمیان میں,
بات تو دور چلی جائے گی, ورنہ ان سے پوچھئے کہ ان کے نزدیک جمہوریت یا شورا یا مشاورت کس باب میں مشاورت, یہ کہیں گے. ان میں کچھ تو حضرات اہل حدیث ہیں, ان کا مسلک یہ ہے کہ احادیث جس انداز میں جن الفاظ میں جس طرح سے رکھی ہوئی ہیں اسی طرح سے ان کے اوپر عمل کرنا یہ دین ہے, مشورے کا تعلق ہی نہیں اس میں. اس میں تو کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی, کوئی حق و اضافہ نہیں ہو سکتا, تو مشورہ کس بات میں؟ دوسری اکثریت یہاں اہل فقہ کی ہے. اہل فقہ والوں کا یہ عقیدہ ہے کہ فقہ مکمل ہو چکی ہے, اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکی, اجتہاد کا دروازہ بند ہے, تو یہ مشورہ کاہے کے لیے؟ یہ پھر مجلس مشاورت کاہے کے لیے تم بنوا رہے ہو؟ جمہوریت کے اندر تو مشاورت سے کچھ طے ہوتا ہے نا, تو مشاورت تو نہ فقہ میں ہے نہ مشاورت حدیث کے معاملے میں ہے, تو پھر یہ مجلس مشاورت اور یہ جمہوریت کس بات کے لیے کر رہے ہو؟ کوئی نہیں بتائے گا. دیکھ رہے ہیں یہ مذہب کہاں کام آ رہا ہے؟ کام آتا ہے, معاف رکھیے گا, یوں ہی بات ٹپکتی ہوئی ذہن میں آ گئی. ہندو براہمن یہ رسوئی اپنی آپ کرتے ہیں, یہ خود پکاتے ہیں تو خود کھاتے ہیں. یہ چولہا لے کے بیٹھا ہوا تھا مندر کے باہر, روٹی پکا رہا تھا, وہ ایک کتا آیا اور روٹی اس نے ایک ہاتھ میں لی اور بھاگا. اس نے ادھر ادھر دیکھا, کچھ نظر نہ آیا. گنیش جی اتنے سے پڑے ہوئے تھے ہندو بت کا, گنیش کا بت ہوتا ہے ان کا, پتھر کا بنا ہوا پاس پڑا ہوا تھا, کچھ اور تو پتھر ہاتھ نہ آیا. اس کو اٹھایا, ایک زور سے مارا کتے کے, یہ لگا وہ, اور روٹی منہ سے اس کے نکل گئی. گنیش جی کو کہتا, ساری عمر تیری بھکتی کرتے رہے, کام آ جایا تو. دیکھا مطلب کہاں کام آتا ہے. داستان کو مختصر ہی رکھیے, اس میں کچھ پردہ نشینوں کے بھی نام آتے ہیں. یوسف المنافقین والمنافقات, مذہب کام آتا ہے. ہمیں لیا کیوں, یہ ہے اساطیر الاولین, اس دور کے لوگوں کی باتیں ہیں یہ, کہ ارے دل یہ تو اپنی داستان معلوم ہوتی ہے. اور آگے ہے والمشرکین والمشرکات, کہ یہ قریش مکہ تھے, ختم ہو گئے, ہم نہیں ہیں. بڑی مشکل ان کے لیے یہ ہے, جہاں آ کے جن کے پنجابی چیڑ واٹ دینے بچارے, مشکل ہے کہ یہ قرآن کی حفاظت کا ذمہ خدا نے لے رکھا ہے, ورنہ یہ بات یہاں تک نہ ہوتی. اور وہ آپ سمجھ میں آتی ہے کہ اس نے یہ اتنا بڑا قبضہ کیوں رکھا اس کے اوپر, اسے پتا تھا کہ یہ کیا کریں گے اس کے ساتھ. کوئی چیز اور جو ہے دین کی اپنے اصل پہ نہیں رہی, قرآن کے الفاظ ضرور رہ گئے, لیکن اس کے لیے انہوں نے طے کر دیا کہ یہ تو تختہ مسجد نہ قابل سوختن نہ قابل فروختن, کسی کام ہی نہیں آتا, اس کو ثواب کے لیے پڑھتے چلے جائیے. آپ کے یہاں کا مذہب دین وہ تو دوسرا الگ ہے, لیکن بہرحال جو اسے مانتے ہیں ابھی تک اس کے لیے تو یہ قرآن قول ناطق ہے. یہ کہا نا کہ یہ قریش مکہ تھے, ان کے متعلق یہ کہا گیا ہے. وہ سورہ یوسف کی یہ آیت ہے 12:106, کہا کہ وما یومنو اکثرہم باللہ الا وہم مشرکون, ان کی اکثریت کی کیفیت یہ ہے کہ اللہ پر ایمان کے بھی دعوے دار ہیں اور مشرک کے مشرک رہتے ہیں. تو یہ تو ایمان لانے والوں کے متعلق کہہ دیا. وہ مشرکین قریش جو تھے ان کی تو یہ کیفیت نہیں تھی کہ وہ ایمان لانے کے بعد مشرک کے مشرک, یہ تو ہم ہیں. تو بات یہاں سے تو نکھڑ آئی کہ قریش مکہ کی بات نہیں ہے. پھر کیا بات ہوئی کہ جی مشرک جو ہے وہ بت پرست ہوتا ہے. اب یہاں بت پرستی تو ہوتی نہیں,
ان کے ہاں ایک گروہ ہے جو وہ کہتے ہیں کہ صاحب یہ قبروں کے اوپر عرس کرنا، دیے جلانا، پھولوں کی چادریں برسانا، عرس کرنا، یہ شرک ہے، اور جو لوگ یہ کرتے ہیں وہ ہیں مشرک۔ تو پیچھا چھڑایا ایک گروہ کو تو مشرک قرار دیا، تو آپ تو مومن ہو گئے نا، لیکن قرآن تو یہ بات کہتا ہی نہیں ہے۔ بت پرستی اور قبر پرستی یہ تو دوسری چیزیں ہیں، یہ تو تواہم پرستی ہیں، جہالت ہے۔ شرک کیا ہے؟ توحید کسے کہتے ہیں قرآن کی روح سے؟ اٹھارہ بٹا چھبیس قرآن کہتا ہے کہ خدا، شرک سن لیجئے کیا ہے شرک، اور توحید کسے کہتے ہیں؟ لا یشرک فی حکمہ ہی احدا، خدا اپنے حق کے حکومت میں، اپنے احکام میں، اپنے قوانین میں کسی کو شریک نہیں کرتا، تو شرک تو یہ ہے۔ توحید ہے خالص قرآن کی، خدا کی کتاب کی، خدا کے احکام کی، خدا کے قوانین کی پیروی، خالص اس کی پیروی، توحید خالص۔ اور جو ہی اس کے ساتھ کوئی اور کسی کے بھی آپ نے قوانین اور احکام اور شریعت ملا لی، شرک۔ لا یشرک فی حکم ہی احدا۔ اور اس باب میں، اور انسان تو ایک طرف رہے، وہ نبی کو بھی کہتا ہے کہ نبی کو بھی اس کا حق حاصل نہیں ہے کہ وہ لوگوں سے اپنے احکام منوائے، اس کا بھی منصب یہی ہے کہ وہ خدا کے احکام کی اطاعت کرائے۔ شریک فی الحکم ہے جو شرک ہے۔ اب اس کے لیے توحید کیا ہے؟ یہ تو شرک ہو گیا نا۔ سجدہ دمان، بڑی توجہ سے ان چیزوں کے نوٹس رکھیے، زندگی کا کیا اعتبار ہے، شاید کہیں اور نہ ملے۔ یہ شرک ہے۔ توحید کیا ہے؟ 29/51، 29/51، توحید خالص جسے میں نے ابھی کہا، اس میں تو کہا گیا نا کہ وہ شریک نہیں کرتا کسی اور کو اپنے، کہا کہ اولم یکفہم انا انزلنا علیک الکتاب یتلا علیہم، کیا یہ ان کے لیے کافی نہیں ہے کہ ہم نے یہ کتاب نازل کر دی ہے؟ کمپلیٹ کوڈ، جو محتاج نہیں رکھتا ہے آپ کو کہیں اور سے کوئی قانون، کوئی ہدایت، کوئی احکام، کوئی شریعت لینے کے، مکمل۔ کس انداز سے یہ بات کہی ہے کہ کیا ان لوگوں کے لیے جو اس کے بعد اس کے ساتھ اور لوگوں کے بھی احکام اور شریعت کو تلاش کرتے پھر رہے ہیں، کیا وہ یہ بات ہے کہ ان کے لیے کافی نہیں ہے؟ یہ جو آیت ہمارے زیر درس ہے، اس کے اگلے دو لفظ جو ہیں، اس انہوں نے توجہ اس طرف مبذول کرائی میری۔ وہ کہتا ہے وہ کہ مشرک مشرکین والمشرکات زانین باللہ ظن السوء، خدا کے متعلق انہیں یہ خیال یا وسوسہ گزرتا ہے کہ وہ خالص خدا کی اطاعت یا اس کے قوانین جو ہیں وہ نہیں کامیاب بنا سکتے۔ خدا کے متعلق نہایت غلط عقیدہ ہے ان کا، ظن ہے ان کا یہ کہ خالص خدا کی اطاعت، اس کی محکومیت، یہ کافی نہیں ہے۔ ظن سو ہے ان کے دل میں، شرک یہ ہوا کہ خدا کے متعلق یہ عقیدہ کہ خالص خدا ہی کی جو عبادت ہے، اطاعت ہے، محکومیت ہے، وہ کافی نہیں ہے، اس کے ساتھ کچھ اور ملنا چاہیے، یہ ہے ظن سو مشرک کے۔ بات کیا کہتا ہے قرآن؟ کیوں یہ خدا کی کتاب کے ساتھ اور جگہ تلاش کرتے پھرتے ہیں احکام و قوانین کو؟ یہ ہے نا کہ یہ کافی نہیں ہے، اور اس میں انہیں کوئی جھجک نہیں ہے کہنے میں۔ جس جب بھی ان سے کہیے تو وہ بتاتے ہیں کہ ٹھیک ہے، پہلی چیز تو کتاب و سنت، یہ چیزیں دو رکھی ہوئی ہیں،
سنت یا حدیث کے بعد آگے وہ فقہ والے آتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ کتاب اور سنت دونوں چیزیں جو ہیں وہ فقہ کے اندر آ گئی. یعنی یہ پہلے جو تھے ان کے نزدیک خالی کتاب کافی نہیں ہے, اور آگے بڑھے جن کی اکثریت ہے ساری دنیا میں, انہوں نے کہہ دیا کہ کتاب اور سنت دونوں ہی کافی نہیں ہے, اس کے بعد ہمارے ائمہ کا اجتہاد اور ان کی فقہ جو ہے یہ ساتھ میں لائی. وہ جو بنیاد قرآن نے دی نا کہ ان کو تلاش اس لیے ہوتی ہے خدا کے سوا اوروں کے گوشوں کی طرف جا کر یہ شریعت کے احکام لینے کی, کہ ان کے دل میں وسوسہ یہ گزرتا ہے کہ خدا کی یہ چیز کافی نہیں ہے, کچھ اور چاہیے, ایویں نہ مارے جائیے اسی. ہاں وہ جو قرآن نے کہا تھا لن فسام لہا کہ اس سہارے کو پکڑ لو گے تو یہ کبھی دغا نہیں دے گا تمہیں, اس کے متعلق کوئی شبہ ہے دل میں کہ نہیں جناب وہ زیادہ ہے, یہ رسی جو ہے کمزور ہے. اس کے کہنے کی بات کیا ہے, معاف کیے گا, ہر دکاندار اپنے مال کے متعلق یہی کہتا ہے کہ یہ لے جو رسا وٹواں جڑا ہے گا, پاویں یہ نال پہاڑ کھڑا کر دیو میرا آلہ ٹوٹ جائے. لن فسام لہا وہ کہا اس سہارے کو, اس میں یقین نہیں اس پہ آتا. کیا بات ہے ذن سو کی, یقین نہیں آتا, اسی لیے وہ دوسرے سہارے تلاش کرتے ہیں. آپ زندگی کے معاملات میں دیکھیے, کسی ایک کے ساتھ کسی افسر سے سفارش دلوا دیجئے, وہاں یہ ہو بھی جائے تو دل میں دھڑکا لگا رہتا ہے کہ پتہ نہیں اتنے سے کام بنے گا یا نہیں بنے گا, تو کوئی اور بھی ساتھ تلاش کر ہی لو تو اچھا ہے صاحب, اسے بھی پہنچا دو تو بہتر یہی ہے صاحب. اسی لیے ایک اور شریک کی ضرورت پڑتی ہے نا, کہ اسے کافی نہیں سمجھتے ہم. کہتے ہیں ان کے دل میں یہ دھڑکا ہوتا ہے کہ کافی نہیں ہے, اور یہاں انہوں نے کہہ دیا خدا نے خود بھی, کہ کیا یہ یہی سمجھتے ہیں کہ یہ کافی نہیں ہے. کہتا ہے یہاں تک بات جو ہے پھر آگے چلتی ہے, جس وقت شدت اختیار کرتی ہے جب عقیدت, تو کیفیت یہ ہو جاتی ہے 39/45 وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ. ان کی کیفیت یہ ہے کہ جب خدا واحد کا ان کے ساتھ ان کے سامنے نام لیا جاتا ہے, بات کی جاتی ہے اسی کے قوانین کی, کہ وہی توحید ہے, خالص ہے, شرک اس کے ساتھ نہیں, تو کہتا ہے بڑا برا منہ بسور لیتے ہیں, یہ خالص خدا کی بات. اور جب اس کے ساتھ اور انسانوں کا ذکر کیا جاتا ہے بڑے خوش ہو جاتے ہیں, بات ہوئی نا جی سبحان اللہ, اب دین مکمل ہوا نا, آگے دیکھیے نا. ہم کہہ رہے تھے نا کہ قرآن مجمل ہے, اس سے نہیں بات چل سکتی, ملتا ہی نہیں اس کے اندر. یعنی بڑا فخر ہے یہ کہنے کے اوپر کہ کتاب ناقص ہے, کتاب مجمل ہے, مکمل نہیں ہے, ناتمام ہے, انسانوں کی کوششیں اسے مکمل بھی کریں گی, اس کے ابہام کی وضاحت بھی کریں گی, تشریح کریں گی, تفصیل بیان کریں گی, یہ ساری چیزیں ساتھ ملاؤ گے تو پھر یہ کافی ہوگا دین. وہ جو خدا نے کہا ہے کہ کیا یہ کتاب کافی نہیں ہے تمہارے لیے, دھڑلے سے کہتے ہیں کہ نہیں ہے کافی. اتنی نہیں ہے, آپ کو یاد ہے میں نے پچھلے یا اس سے پہلے درس میں اقتباس پڑھ کے سنا دیا تھا کہ ان خبتیوں کے ناقص العقل ہونے کی دلیل یہ ہے کہ یہ صرف قرآن سے احکام نافذ تلاش کرنے کرتے رہتے ہیں. یعنی یہ ہے ان لوگوں کا جرم, صرف قرآن سے یہ لاتے ہیں سنت. جب صرف خالص قرآن کی بات کی جائے, ہزار علماء کا فتویٰ اس کے خلاف, بنیادی فتوے کی یہ ہے کہ صرف قرآن خالص کو مانتا ہے. اور جب اس کے ساتھ ہوا, آپ ان کو کوٹ کیجئے اہل حدیث کے یہاں سے, بخاری کو لے آئیے, سبحان اللہ صاحب ان کے درس ہوتے ہیں, ان کا ختم ہوتا ہے, ختم ہوتا ہے جب قرآن کا ختم ہوتا ہے نا,
آپ کو معلوم ہے ان کے دارالعلوم میں بخاری کا ختم ہوتا ہے قرآن کے ساتھ، قرآن کے 30 پارے اس کے بھی 30 پارے کر رکھے ہوئے ہیں۔ فقہ والوں کے ہاں جب تک وہ امام فقہ کا ساتھ نام نہ لیجئے مطمئن نہیں ہوتے، خوش ہو جاتے ہیں اس کے بعد۔ یہ کون لوگ ہیں جن کی ان کو ضرورت پڑ گئی؟ خدا نے تو کہا تھا قرآن اس کا کافی ہے، نہیں۔ یہ کیا کرتے ہیں جن کا ساتھ یہ نام لیتے ہیں اور یہ شرک کرتے ہیں؟ 42:21 42:21 ام لہم شرکاء شرعوا لہم من الدین ما لم یأذن بہ اللہ۔ یہ انسان جن کی طرف رجوع کرتے ہیں ان کو یہ لوگ انہیں شریعت کے احکام بنا کے دیتے ہیں جس کی خدا نے کہیں اجازت نہیں دی۔ ما کان لبشر ان یؤتیہ اللہ الکتاب والحکم والنبوۃ ثم یقول للناس کونوا عبادا لی من دون اللہ۔ کسی انسان کو اس کا حق حاصل نہیں ہے، خواہ وہ صاحب کتاب ہو، خواہ انتظامیہ اس کے ساتھ پاس ہو، ایگزیکٹو اس کے ساتھ، نبی بھی کیوں نہ ہو، کہ وہ لوگوں سے کہے کہ تم خدا کے نہیں میرے معبود بنتے ہو۔ کہا یہ وہ لوگ ہیں شرعوا لہم من الدین ما لم یأذن بہ اللہ۔ دین کی شرعی قوانین ان کے لیے یہ مستنبط کرتے ہیں، وضع کرتے ہیں، بناتے ہیں، اور پھر ان کی کیفیت یہ ہے کہ خدا نے اپنے قوانین کے لیے جو خصوصیات رکھی تھیں، اور سب سے بڑی خصوصیت یہ کہ لا تبدیل لکلمات اللہ، قوانین خداوندی میں تبدیلی کبھی نہیں ہو سکے گی، لا مبدل لکلمات اللہ، کوئی تبدیلی کرنے والا نہیں ہے۔ ایسا حتمی طور پہ یہ کہا کہ یہ اور یہ لکلمات اللہ ہے، صرف خدا کے قوانین کو۔ جیسے خدا کو ابدیت اور ازلیت حاصل ہے، کسی اور کو نہیں، اسی طرح خدا کے قوانین کو بھی ابدیت حاصل ہے۔ خدا کی کسی مطلق صفت کے اندر کسی اور کو شریک کیا جائے تو یہ خدا پہ ایمان، اس کی توحید کو ختم کر دیتا ہے، شرک ہو جاتا ہے۔ وہ خدا کے ساتھ شریک کرنے کے کیا معنی ہیں؟ جو خصوصیات خدا نے اپنے کلمات کے متعلق کہی ہیں، کسی دوسرے کو وہ خصوصیت دے دی جائے تو شرک ہو گیا۔ اس نے اپنے قوانین کے متعلق کہا تھا کہ لا تبدیل، کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی۔ ان کے ہاں قوانین شریعت جو چلے آ رہے ہیں قرآن کے نہیں ہیں، خواہ وہ روایات کے ہیں، خواہ وہ فقہ کے ہیں، ان میں تبدیلی نہیں ہو سکتی۔ ہم پایا کر دیا کلمات اللہ کے ساتھ، قانون سازی میں ان کو لے آئے تو قانون بنا کے دینے والے شریک ہو گئے خدا کے، جو قوانین بنا کے دیے ان کے متعلق یہ عقیدہ کہ ان میں تبدیلی نہیں ہو سکتی، خدا کے قانون میں جو خصوصیت رکھی ہوئی تھی خالص صرف خدا کے قانون کے لیے وہ ان کو دے دی گئی، دونوں ہم پایا ہو گئے۔ کہا کہ صاحب یہ شرک جو ہے یہ تو مکے کے قریش تھے جن کے متعلق کہا گیا تھا، ہمارے متعلق کچھ نہیں کہا گیا۔ دیکھ رہے ہیں قرآن کیا کہتا ہے، اور پھر آپ اس کو سمجھ رہے ہیں کہ قرآن کو یوں کیوں نہیں یہ لوگ سمجھاتے اور سامنے لاتے؟ علوم ہے کہ اس کے بعد قرآن کے آئینے میں کیا رہے گی، کیا چیز باقی رہے گی۔ لیکن شرک کو قرآن نے ظلم عظیم کہا ہے، وہ جرم کہا ہے جو عام الفاظ میں جسے کہتے ہیں بخشا نہیں جا سکتا۔ یہ شرک کیا ہے؟ مملکت پاکستان میں اس پاکستان کے قوانین جو ہیں ان کو تسلیم کرنا، یہ ہے لائلٹی اس سٹیٹ کے ساتھ، وفا شعاری اس مملکت کے ساتھ۔ اگر آپ اس کے ساتھ کسی دوسری سلطنت کے قوانین کو بھی اپنے یہاں لے آئیں، یہ بغاوت ہے اس مملکت کے خلاف۔ یہاں کے کسی قانون کی خلاف ورزی جو ہے وہ صرف جرم ہے، اس کی عام سزائیں ہیں، کسی کے 6 مہینے، کسی کی سال، 2 سال، 10 سال،
لیکن بغاوت کی سزا تو موت ہے، ناقابل عفو، اس میں معافی نہیں ہے، ہو ہی نہیں سکتی، کوئی مملکت چل نہیں سکتی اگر اس میں رہتے ہوئے ساتھ اس کے کسی اور کے قوانین بھی ملا لیے جائیں تو. خدا کی مملکت اگر ہو تو اس کے اندر تو خدا کے قوانین کے ساتھ. شکریہ. یہ جو انسانوں کے بنائے ہوئے قوانین ہیں خدا کے قوانین کے ساتھ، یعنی ان سے خدا کے قوانین سے انکار کر دیا جائے، ٹھیک ہے، یہاں ہمارے یہاں ہندو بستے ہیں، عیسائی بستے ہیں، پارسی بستے ہیں، اقلیت ان کو قرار دیا ہے، اسے آپ کفر کہیں گے کہ وہ اسے تسلیم نہیں کرتے قرآن کے مذہب کے، ہمارے ہاں اسلام کے قوانین کو، ٹھیک ہے، لیکن جو اسے تسلیم کرتے ہیں اور اس کے ساتھ خدا کے قوانین کے ساتھ انسانوں کے قوانین ساتھ ملاتے ہیں، شرک تو یہ ہوتا ہے. اس کے لیے مثالیں مجھے دینی ہوں تو اس کے لیے تو پوتو نہیں کہ ضخیم کتاب کی تیار ہو جائے، اتنا وقت لگ جائے. خدا کی کتاب میں مثلا یہ ایک ہی چیز لیے جو اگلے دنوں ہنگامہ اور ابھی چلا آ رہا ہے، وہ عدالت فیصلہ کرے گی. خدا کے قرآن کریم میں، خدا کے قانون میں زانی اور زانیہ کی سزا کوڑے رکھی ہوئی ہے، متعین الفاظ میں یہ وہاں آیا ہوا ہے، کوئی دوسری سزا وہاں متعین نہیں، صرف یہ ہی سزا ہے. آپ کے ہاں کی شریعت یہ ہے کہ یہ سزا جو ہے یہ غیر شادی شدہ کی ہے، شادی شدہ کی سزا رجم ہے، سنگسار کرنا، پتھر مارنا، قرآن میں نہیں ہے. تو ایک ہی جرم کے لیے اب یہ جو دو سزائیں ہوئیں، تو ایک تو ہو گئی قرآن کی اور ایک ہوئی خارج از قرآن، شرک تو اسے کہتے ہیں. اقلیت اسے مانتے ہی نہیں ہے شریعت کو، ان کا اپنا قانون ہے، کفر ہو گیا جناب. یہ دونوں بیاک وقت مانے جا رہے ہیں. خدا کے قانون میں، قرآن میں یہ ہے کہ جب کوئی مومن موت سے پہلے جو کچھ بھی اس کے پاس ہے اس کے متعلق وہ وصیت کر کے جائے کہ اس کی تقسیم میرے مرنے کے بعد کیسی ہوگی، حقاً علی المتقین، دو دفعہ ہے، کتب علیکم پہلے ہے آیت میں، حقاً علی المتقین اتنا اہم ہے، پہلے کہا کہ یہ فرض قرار دے دیا ہے ہم نے کہ ایسا کرے، اور اس کے بعد یہ ہے کہ یہ واجب ہو گیا ہے، حق ہے ان کے اوپر کہ ایسا کریں خدا کی طرف سے. قرآن میں یہ خالص قانون موجود ہے. آپ کی جو شریعت کا قانون ہے وہ یہ کہتا ہے کہ نہیں صاحب، یہ وصیت تیسرے حصے میں کی جا سکتی ہے اور وارثوں کے لیے نہیں کی جا سکتی، قرآن میں تو یہ کہیں بات نہیں ہے. یہ دونوں چلتے ہیں، قرآن کا حکم، اس کے اندر یہ تبدیلی، اس کے ساتھ یہ دوسرا حکم جو خدا کا نہیں ہے. اور اس میں آئیں اگر تفصیل میں، تو میں نے عرض کیا ہے وہ تو بہت کچھ نکلتا ہے. بنیاد ہی یہ جو چیز ہے کہ ہمارے ہاں قانون کی بنیاد خدا کی کتاب ہوگی، یہی یہ چیز جو ہے اس کے ساتھ دوسروں کو ساتھ شریک کیا ہوا ہے، حدیث ہوگی یا فقہ ہوگی. مقام بڑے نازک ہے، جب یہ کہا جائے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا تو اس کے بعد تو کون ہے جس کا سر جھک جائے. بات تو یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اسی لیے اپنے احکام اور ارشادات کا کوئی مجموعہ مرتب کر کے دیا ہی نہیں امت کو، بلکہ ان کے یہاں جو بہترین صحیح ترین کتابیں ہیں، مسلم کے دیباچے میں یہ لکھا ہے کہ حضور نے فرمایا کہ مجھ سے قرآن کے سوا کوئی دوسری چیز نہ لکھو، اگر کسی نے لکھی ہے تو مٹا دے جا کے. اور وہیں یہ چیز ہے کہ اس کے بعد صحابہ نے بعض لکھ رکھی تھی حضور کی کچھ حدیث یا روایات، انہوں نے کہا کہ پھر ہم نے سننے کے بعد باہر گئے، اپنے اپنے پاس جس بھی کچھ تھا اس کو اکٹھا کیا، جلا دیا. بس اور ہے یہ ذنت سو ہے دل میں، یہ ہے کہ یہ خالی قرآن سے بات نہیں مانتی. ذنت سو خدا کے متعلق بڑی بدگمانی ہے. علیہم دائرۃ السوء، واہ واہ
ایک اب یہ اصولی بات آ گئی، کہا کہ یہ جو چیز انگریزی زبان میں اسے کہتے ہیں وشیس سرکل، ایک دائرہ کام ہو جانا، اس دائرے کے اندر وہ خود پھنس جاتا ہے۔ قرآن دیکھ کے کیا کہتا ہے، 35/43، 35/43، کہا کہ یہ جو خفیہ تدبیریں کرتے ہیں، سازشیں کرتے ہیں خدا کے نظام کے خلاف، قوانین کے خلاف، تو اس قسم کی سازشیں کرنے والے ایک دائرہ بناتے ہیں۔ وَمَكَرَ السَّيِّئُ وَلَا يَحِيقُ الْمَكْرُ السَّيِّئُ إِلَّا بِأَهْلِهِ، انہیں معلوم نہیں کہ اس قسم کی خدا کے خلاف سازشیں کرنے والے ہزار خفیہ تدبیریں کرے، یہ ایسا دائرہ ہے جس کے اندر یہ خود پھنس جاتے ہیں۔ ایسے ہی نہیں، مذاق، یہ خود اس کی لپیٹ میں آتے ہیں۔ سمجھتے یہ ہیں کہ ہم دوسروں کو اس کے اندر پھنساتے ہیں، خود پھنستے ہیں۔ دائرۃ الصوع، یہ ہے وہ دائرۃ الصوع، اور اس کا نتیجہ پھر سیدھی سی بات ہے، جھلس کے رہ جاتے ہیں تمام اعمال، محروم رہ جاتے ہیں یہ تمام خوشگواریوں سے جو خدا کے نظام سے حاصل ہونی تھی، جہنم کی زندگی بسر کرتے ہیں۔ کتنا برا ٹھکانہ ہے۔ اور یہ کچھ کرنے والے، وللہ جنود السماوات والارض وکان اللہ عزیزا حکیما، غلبہ بھی ہم رکھتے ہیں اور اس کو ریزن پہ مبنی ہے ہمارا غلبہ، جو ہے دھاندلی نہیں ہے، جباریت نہیں ہے، ڈکٹیٹرشپ نہیں ہے، یہاں عزیز ہیں ہم، قوت رکھتے ہیں، غلبہ رکھتے ہیں، حکیم بھی ہے ساتھ، وہ کیا بات ہے سر، قرآن کی مملکت کی کیفیت بھی یہ ہے کہ وہ عزیز بھی ہے، وہ حکیم بھی ہوتی ہے۔ جنود السماوات والارض، میں پہلے بھی یہ آ چکا ہے فکرۃ عرض میں نے کیا تھا کہ سماوات کے جنود تو مجاہدین کی جماعتیں ہیں جو سر بکف نکل آتی ہیں میدان جنگ میں حق کی مخالفت کرنے والوں کا مقابلہ کرنے کے لیے، مدافعت کرنے کے لیے، شمشیر یا تلوار کے زور سے اسلام پھیلانے کے لیے نہیں ہے۔ یہ تو سوال ہی نہیں ہے کہ اگر قلب و دماغ کا اطمینان پورا نہ ہو تو اس انداز سے زبان سے بھی یہ کہنا اسلام نہیں ہے کہ جائے کہ جبرن کی اس سے یہ کہلوایا جائے۔ تو یہ ہیں وہ مدافعت کرنے والے حق کی، جنود الارض تو آ گیا، اور سماواتی جنود جو ہیں قرآن کے سورہ بدر کے مارکے میں اور وہ غالباً حنین کے مارکے میں بھی یا احزاب کے مارکے میں بھی یہ ہے قرآن میں کہ اللہ نے اپنی نصرت کے لیے ان کو بھیجا، ان قوتوں کو جنہیں تم دیکھ نہیں سکتے، یہ ہے بڑی چیز۔ تو ابھی قرآن کی ایک بڑی اہم آیت ہے، علم انسانی میں سمجھتا ہوں کہ ابھی اتنا اونچا نہیں ہوا کہ اس کو گریس کر سکے کہ یہ کیسے ہوتا ہے، 45/22 بڑی اہم آیت، وَخَلَقَ اللَّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِالْحَقِّ وَلِتُجْزَى كُلُّ نَفْسٍ بِمَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ، کائناتی قوتیں ہم نے اس لیے بنائی ہیں، یہ زمین و آسمان جو اس طرح سے گردش کرتا ہے جسے کہتے ہیں، یہ اس لیے ہیں کہ ہر ایک کو اس کے کام کا پورا پورا بدلہ ملے، کسی پہ کوئی ظلم و زیادتی نہ ہو، یہ اس لیے محو گردش ہیں۔ تو یہ باہر کی کائناتی خارجی کائنات جو ہے، اس کے اندر جو نظم و نسق پھیلا ہوا ہے خدا کے قوانین کا، ان کا تعلق انسان کے اعمال سے کیا ہے؟ میں نے عرض کیا ہے کہ ابھی علم انسانی اس سطح تک نہیں پہنچا۔ یہ جو سائیکالوجسٹ ہیں وہ اس کے پیچھے لگے ہوئے ہیں اور بڑی محنت کر رہے ہیں، آج کل تو یہ باقی علوم تو آج کل میں دیکھ رہا ہوں بہت پیچھے چلے گئے ہیں، فلسفہ وغیرہ تو ذہنی عیاشی تھی، یہ بڑی محنت کر رہے ہیں یہ معلوم کرنے کے لیے کہ یہ خارجی قوتیں جو ہیں یہ انسان کے اعمال پہ کیسے اثر انداز ہوتی ہیں اور کس طرح ان کی روح سے بھی ان کا نتیجہ مرتب ہوتا ہے۔ اور قرآن نے تو یہ کہا ہے کہ ہماری انفس و آفاق میں ہماری نشانیاں تم دیکھتے چلے جاؤ گے، حتی یتبین لہم انہ الحق، اور اس طرح سے ہر نشانی جو سامنے آئے گی وہ قرآن کے کسی نہ کسی دعوے کی صداقت کا ثبوت بن جائے گی، سب تو یوں ثبوت بنیں گی یہ چیزیں، تو یہ نشانیاں آہستہ آہستہ سامنے آ رہی ہیں۔ ہم پچھلے دور سے بہت آگے ہیں، ہماری کاریگری نہیں ہے اس میں، علم انسانی کی سطح اونچی ہو گئی ہوئی ہے جو ہے۔ جنود السماوات والارض،
اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اب آیا وہ نظام جس کے تابع یہ سب کچھ ہونا ہے, اس عرض کے اوپر جس نظام کے تابع ہونا ہے. قرآن کریم نے ایک امت تیار کی, وَقَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. 2/143. ایک امت تیار کی. دین مذہب نہیں ہے, مذہب میں کسی امت یا قوم کا تیار کرنا مقصود نہیں ہوتا. ہر فرد انفرادی طور پر مذہب کے جو احکام ہیں ان پہ عمل پیرا ہو سکتا ہے. وہی جو وہاں میں نے کہا یہ نیشنل علماء کہتے تھے کہ اس کے لیے ضرورت نہیں ہے اپنے نظام اپنی حکومت کی. نکاح طلاق وغیرہ کے مسائل دیکھیے ہم کر سکتے ہیں, بھکتی ہے, پوجا ہے, پرستش ہے, عبادت ہے, ہم وہ کرتے رہتے ہیں. اس کے لیے جماعت تیار کرنے کی, قوم تیار کرنے کی ضرورت نہیں ہے. قوم تیار کی اس کے لیے, کاہے کے لیے؟ شہداء علی الناس, تاکہ وہ باقی اقوام عالم کے اعمال پہ نگاہ رکھے کہ کوئی کسی پہ ظلم ستم تو نہیں کر رہا. اللہ اکبر. اور اپنا نظام کیا ہو؟ یکون الرسول علیہم شہیدا, ان کا جو مرکز, ان کا سربراہ, ان کا مقتدی, وہ جو ہے سورن اتھارٹی اس نظام کی. وہ تو خیر خدا ہے, اس نظام کا سربراہ مرکز جس نے یہ قائم کیا ہے وہ ان کے اعمال کی نگہداشت کرے کہ کوئی ان میں سے غلط راستے پہ نہیں جا رہا. یہ ہے نظام. خدا کے احکام و قوانین کو عملا نافذ کرنا, یہ ہے نظام مصطفیٰ, نظام اسلامی, نظام خداوندی. اور چونکہ احکام نافذ ہوتے ہیں انسانوں کے ذریعے سے, خالی کتاب جو ہے وہ کافی نہیں ہوتی نافذ کرنے کے لیے. کتاب تو سامت اور خاموش ہوتی ہے نا, الفاظ تو نہیں اپنے آپ کو خود نافذ کر دیتے. کسی انسان کے ذریعے کسی اتھارٹی کی روح سے نافذ ہوتے ہیں نا. یہ بڑا ایک نرالا سا, انوکھا سا, نادر سا تصور تھا حکومت کا جو قرآن نے دیا ہے کہ حکومت تو ہو کتاب کی لیکن وہ ہونی ہے کسی نہ کسی انسان کے ہاتھوں. اسے کہتے ہیں حکومت خداوندی یا حکومت اسلامیہ, کہ خدا کے احکام انسانوں کی جماعت کے ہاتھوں سے نافذ ہوں. اور سب سے پہلی یہ مملکت جو قائم کی, وہ قائم کی حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے. اس لیے پہلے مرکز یا فائنل اتھارٹی اس حکومت کی جو تھی وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تھی. اس نظام کی طرف اب توجہ مبذول کرائی کہ اے رسول ہم نے تمہیں شاہد بنا کے بھیجا, نگران بنا کے بھیجا, اپنی امت کے اوپر نگران, اور اس کے بعد اس امت کا فریضہ کہ پوری انسانیت کے اعمال کے نگران. کیا کرنے کے لیے یہ کچھ؟ مبشرم و نذیرہ, غلط راستے پہ چلنے والوں کو یہ متنبہ کرنا کہ تم منزل مقصود تک نہیں پہنچ سکتے, صحیح راستے پہ چلنے والوں کو شاباش دینا کہ بالکل ٹھیک ہے, قدم اٹھائے جاؤ, بڑھائے جاؤ, وہ منزل آئی تمہارے قریب, وہ آئی منزل تمہارے قریب. کیا بات ہے سر. یہ ہے مقصد اس نظام سے جس کے سربراہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. لے تو میں نو بل ہے وہ رسول ہی و تو ازرو ہو و تو اقرو ہو و تو سبب ہو بکرتا ہوں وہ اصیلا. اور اس طرح سے ایمان آتا ہے اللہ اور رسول کے اوپر, اور ان کا فریضہ یہ ہو جاتا ہے کہ پھر یہ جو ہے نا, تو از روح ہو, تو وقت روح ہو, تو سب ہو ہو, پو کی ضمیر واحد کی ہیں اس میں. اس تو یہ خدا کی طرف بھی اس کا مسلب ہو سکتا ہے, رسول بھی ہو سکتا ہے, لیکن اسی حد تک جہاں تک انسانیت کا, بشریت کا تعلق ہے. یہ تو ہے جماعت مومنین نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کرے اس نظام کے قیام اور اس کے استحکام کے لیے, اور اس کے لیے تعظیم نہایت ضروری ہے. مکینیکلی یہ احکام ماننے کی بات نہیں ہے, خدا کے احکام کو نافذ کرنے والی اتھارٹی کی تعظیم ضروری ہے. وقت تو سبے ہو ہو بکرتم واسیلہ, اور یہ جماعت اس کا فریضہ یہ ہے کہ یہ خدا کے بتائے ہوئے مناقص مقاصد کے حصول میں سرگرداں رہتی ہے صبح شام, جسے ہم کہتے ہیں ہمیشہ رہنے کے معنی میں آتا ہے, یہ محاورہ ہے نا صبح شام کا. تو سبھا اور تسبیح کے معنی تو اب آپ جانتے ہیں نا, اس مقصد کے حصول میں سرگرداں رہنا ہمیشہ. وہ ہزار دانے والی کھٹ کھٹ کرنے والی نہیں کہی. وہ اصیلا,
اور یہاں آگے بات آئی، وقت تھوڑا سا ہے لیکن میں عرض کر ہی دوں، میں نے گزارش کیا ہے کہ یہ نئی قسم کی ایک حکومت ہے، اس کا تصور، اس کا انداز، اس کا ہیولہ، اس کا پیکر بالکل دنیا سے الگ تھا۔ دنیا کی ہر حکومت، خواہ وہ شخصی ہو، بادشاہت ہو، جمہوریت ہو، آخر میں جا کے فائنل اتھارٹی ایک انسان یا انسانوں کا کوئی گروہ ہوتا ہے۔ ذہن انسانی اس سے بلند تصور ہی نہیں حکومت کا پیدا کر سکا آج تک۔ لیکن قرآن نے یہ ایک تصور دیا کہ فائنل اتھارٹی یہ انسان بھی نہیں ہے، خدا کی طرف سے دیا ہوا قانون کا ضابطہ ہے، فائنل اتھارٹی وہ کتاب ہے۔ ان لوگوں کا فریضہ تو اس کتاب کے قوانین و احکام کو نافذ کرنا ہے۔ یہ صرف باہمی مشاورت سے یہ دیکھیں گے کہ اس کے نافذ کرنے کے طریقے کیا ہیں، طور کیا ہے، اسالیب کیا ہیں، جزیات کیا ہیں، فروعات کیا ہیں، یہ یہاں تک تو ان کا فریضہ ہوگا، قانون سازی ان کا فریضہ نہیں ہے۔ تو اس اعتبار سے فائنل اتھارٹی، سورن اتھارٹی، اقتدار مطلق جسے کہتے ہیں، وہ تو صرف کتاب اللہ ہے، اور ان کا فریضہ کتاب اللہ کے احکام و قوانین کو نافذ کرنا ہے۔ اب جہاں جہاں یہ چیز آتی ہے، رسول سب سے پہلا، میں نے عرض کیا نا کہ مرکز تھا اس حکومت کا، سربراہ تھا اس حکومت کا، جہاں اب ذکر آتا ہے، آپ دیکھیے نا کہ ایک انوکھا، نرالا، نادر تصور جو دیا ہے، اس کے ذکر میں کیا احتیاط رکھی گئی ہے سر۔ اطاعت تو اس کے اندر ہے، اطیع اللہ و اطیع الرسول، یہ بات میں کسی دوسرے وقت میں جا کے، لیکن جو کچھ خدا نے کرنا ہے وہ کرا رہا ہے ان انسانوں کے ہاتھوں سے۔ یہ انسان جو کر رہا ہے یہ اپنی طرف سے نہیں کر رہا، یہ کر رہا ہے خدا کی طرف سے۔ ادنا سی ایک مثال میں آپ لے لیجئے کہ جب اس چوراہے پہ کھڑا ہوا ٹریفک کا سپاہی آپ سے کہتا ہے کہ وہ بائیں طرف چلو، حکم دیتا ہے آپ کو، آپ اس کا حکم مانتے ہیں، یہ اس سپاہی کا حکم نہیں ہوتا، گورنمنٹ آف پاکستان کا حکم ہوتا ہے، اور اگر یہ نہیں مانتے آپ ہتھکڑی لگا لیتا ہے، اگر اس کے راستے میں آپ حارج ہوتے ہیں تو جیل خانے بھجوا دیا جاتا ہے۔ یہ سپاہی اس حکومت کے احکام کو نافذ کرنے کا انسانی ذریعہ ہے صرف، وہ بھی اگر سائیکل پہ چلے گا وہ سپاہی بھی، تو اس چوراہے پہ آ کے اسے بھی بائیں طرف مڑنا پڑے گا۔ وہ پہلے خود اطاعت کرتا ہے، رسول اللہ نے فرمایا کہ میں سب سے پہلے، انا اول المسلمین، فائنل اتھارٹی یہاں یہ نہیں ہے، میں بھی اس اتھارٹی کے سامنے سر جھکاتا ہوں، سب سے پہلے تو میں اس کے سامنے سر جھکاتا ہوں، اور تمہیں بھی میں یہ کہتا ہوں کہ اسی طرح سے تم بھی سر جھکاؤ۔ اب یہ جو چیز ہے نا کہ رسول کے ذریعے سے خدا کے احکام نافذ ہو رہے ہیں، خدا سامنے آ نہیں سکتا، وہ محسوس اور ہستی نہیں ہے، رسول کے اگر کہا جاتا ہے اطاعت کرو تو اطاعت ہو گئی، یہ ایک فرد کی، ایک انسان کی اطاعت ہے، خدا کی کتاب کی، کتاب جو ہے وہ خود بول نہیں سکتی کہ اطاعت ایسے کرے۔ میں کسی دوسرے وقت میں، میرا خیال ہے میرا خطاب آئے گا آپ کے سامنے، اس میں اس کو میں تفصیل سے بیان کروں گا، کتاب خود کچھ کہہ نہیں سکتی، تو یہ جو کہنے والا ہے اس کے متعلق یہ چیز کہ اس کی اطاعت نہ یہ سمجھو، یہ خدا کی اطاعت ہو رہی ہے۔ اگلی آیت میں یہ آ گئی، آپ کو معلوم ہے میں نے صلح حدیبیہ کا بتایا تھا، مکے سے باہر جب ایسا وقت نازک آ گیا تھا، ذہن میں یہ آیا تھا کہ یہ قریش مکہ، ان کی نیت بد ہو گئی ہے، یہ غالباً ہم پہ حملہ کر دیں گے، اور یہ گئے تھے صرف عمرہ کرنے کے لیے حج پر، تو اس لیے جنگ والی بات نہیں تھی، لیکن نظر آ رہا تھا کہ یہ ایسا کریں گے۔ تو اس وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، میں نے عرض کیا تھا کہ جسے کہتے ہیں ایمان لانا یا مسلمان ہونا، وہ یہ اتنی بات نہیں ہے کہ وہ ایک مسجد کے امام کے ہاتھ پہ جا کے اس نے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ اور انہوں نے پانچ چھ کلمے پڑھائے مسلمان ہو گیا،
ان اللہ اشترا من المومنین انفسہم واموالہم بان لہم الجنہ، ایک فرد اپنا جان اور مال خدا کے ہاتھ بیچتا ہے، خدا خریدتا ہے اور اس کے عوض میں اسے جنت دیتا ہے، سودا ہے، تجارت ہے۔ بیع و شراء دو لفظ ہوتے ہیں تجارت میں، بیع ہوتا ہے بیچنے والا اور شراء مشتری ہوتا ہے خریدنے والا، خدا اس میں خریدنے والا ہے، مومن اس میں بیچنے والا ہے۔ اس یہ جو ہے خرید و فروخت کا معاملہ، اسے بیعت کہتے ہیں۔ بیعت کے معنی ہوا نا بیچ دینے والا، مومن کی طرف سے بیعت ہوتی ہے نا یہ۔ آ حضرت صاحب والی بیعت نہیں آ گئی، اور اگر یہ گناہگار آپ کو بتائے کہ کہاں کہاں کا بیعت ہے تو پھر کیا کہے گا؟ اوف، یہ اس زمانے کی باتیں ہیں جب یہ کچھ خدا کے ہاتھوں نہیں بیچا ہوا تھا۔ تو بیعت یہ ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت یہ کہا کہ وہ جو آپ لوگ بیعت کر چکے ہوئے ہیں، خدا کے ہاتھ بیچ چکے ہیں، اس وقت تو تک تمہارے پاس رہنے دیا گیا تھا تمہاری جانوں کو کہ ضرورت پڑے گی تو لے لیں گے، کوئی بات نہیں، تم کہیں بھاگے چلے جا رہے ہو، ہمیں اعتبار ہے تم پہ، بڑے معتبر ہو، رہنے دیتا ہے خدا ان کے ہاتھ، جب ضرورت ہوگی لے لیں گے۔ کہا کہ ضرورت پڑ گئی ہے اس وقت، آؤ تجدید کرو اس بیعت کی۔ طریقہ یہ ہوتا تھا اس دور کے اندر کہ بیعت کرنے والا بیچنے والا آتا تھا، ہاتھ آگے کرتا تھا، یہ خریدنے والا یا اس کی توثیق کرنے والا اس کے ہاتھ کے اوپر ہاتھ یوں مارتا تھا، یوں۔ ہمارے ہاں اب بھی یہ منڈیوں میں میں نے دیکھا ہے، وہاں یہ طریقہ بھی ہے سودا پکا کرنے کے لیے، ہاتھ لا استاد یوں۔ تو یہ تھا طریق عرب کے ہاں بھی کہ وہ اس کے ہاتھ کے اوپر ہاتھ مارتے تھے۔ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ اعلان فرمایا تو صحابہ آئے توثیق کے لیے، تجدید بیعت کے لیے یہی طریقہ تھا اختیار کرنا۔ اب وہ ہاتھ لاتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے اوپر ہاتھ کے اوپر ہاتھ رکھتے ہیں۔ اب یہ رکھنے سے تو ذہن میں یہ آیا، محسوس طور پہ تو رسول کا ہاتھ تھا، بیعت ہو رہی تھی یہ خدا کے لیے، خدا کی طرف، خدا تو غیر محسوس اور غیر مرئی ہے، انفرض وہ دکھائی نہیں دیتا، وہاں ہوتا ہی نہیں ہے، اس کا ہاتھ تو نہیں ہوتا۔ کہا کہ ان الذین یبایعون، کہا اے رسول یہ جو آ کے تجدید بیعت کر رہے ہیں تیرے ہاتھ پہ، انما یبایعون اللہ، تمہارے ساتھ یہ بیعت نہیں ہو رہی، خدا کے ساتھ یہ بیعت ہوئی ہے۔ اور آگے کہا ید اللہ فوق ایدیہم، ان کے ہاتھوں کے اوپر رسول تیرا ہاتھ نہیں ہے، خدا کا ہاتھ ہے۔ آپ نے دیکھا ایک غیر مری اور غیر محسوس خدا جو ہے اس کے بحاف پہ جو کچھ ہو رہا ہے اسے خدا کہتا ہے، یہ ان کے ہاتھوں کے اوپر تیرا ہاتھ نہیں ہے، خدا کا ہاتھ۔ اب بیچ میں سے انسان نکال دیا، اور دنیا میں انداز بھی یہ ہے، جتنے اگریمنٹ ہوتے ہیں نا حکومت کے ساتھ، وہ حکومت کا کوئی نمائندہ ہوتا ہے، کوئی افسر مجاز ہوتا ہے جو وہاں دستخط کرتا ہے، لیکن یہ اس نمائندے کا عہد نامہ یا معاہدہ یا اگریمنٹ نہیں ہوتا۔ روز ٹریٹیز ہوتی ہیں آپ کے ہاں، ایک سلطنت کی مملکت کی دوسری سٹیٹ کے ساتھ اتنی بڑی ٹریٹیز، وہ بھی وہاں بیٹھا ہوا کوئی ڈپٹی سیکرٹری کو، انڈر سیکرٹری کو، سیکرٹری ہوتا ہے جو وہاں وہ دستخط کرتا ہے، اور وہ سمجھا جاتا ہے حکومت کی طرف سے معاہدہ۔ حکومت کس کی ذمہ داری لیتی ہے کہ یہ معاہدہ ہے، اور پھر آگے بات ہوتی ہے اس معاہدے کے اندر کہ ہم ذمہ دار ہیں، ہمارے بعد آنے والے ہمارے جانشین جو حکومت ہوگی وہ بھی اس ذمہ داری کو قبول کر دی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا تھا نا کہ علیکم بسنتی و سنت خلفائے راشدین، تم پر میرا طریقہ واجب ہے اور میرے جانشین جو بعد میں آئیں گے اسی نظام کو آگے بڑھانے والے، ان کے اطاعت بھی تمہارے اوپر لازم ہو جائے گی۔ اپنے سکسیسر جو ہیں ان کے اوپر بھی وہ ذمہ داری ڈال دیتا ہے۔ جو عجیب تھا یہ نظام،
تو یہ جو تھا جس کو کہا کہ یہ خدا کا ہاتھ ہے تمہارا ہاتھ نہیں ہے, اور اس کے بعد یہ صرف خدا کا ہاتھ کیوں کرنے سے بات نہیں بنی. خدا جو اپنی ذمہ داریاں لیتا ہے انسانوں کے معاملے میں, وہ ذمہ داریاں بھی ان کو ادا کرنی ہوتی, پوری کرنی ہوتی ہیں, براہ راست آگے نہیں ادا کے نہیں ادا کرتا. وہ جو کہتا ہے وما من دابت ان علی الارض الا علی اللہ رزقها فی الارض, شاید یا علی الارض ہے یا آدمی رد روئے زمین پہ جو بھی جاندار ہے اس کے رزق کی ذمہ داری اللہ کے اوپر ہے, تو براہ راست تو اللہ اس کو پوری نہیں کرتا. یہ تھے جو خدا کے بحاف پر اس کی طرف سے اس کے نمائندے کی حیثیت سے یہ جو بیعت لے رہے تھے, یہ ذمہ داریاں ان کے اوپر عائد ہو جاتی تھی کہ اس کی ذمہ داریوں کو بھی انہوں نے پورا کرنا ہوتا تھا. فوق ایدیہم, ان کے ہاتھوں کے اوپر اے رسول تمہارا ہاتھ نہیں ہے, خدا کا ہاتھ ہے. اور دو منٹ شیخ صاحب دے دیں گے آپ؟ اچھا جی, وہ تو آ جائے گی بات. دیکھیے سب کچھ یہ کرتے ہیں, اور وہ جو میں نے کہا ہے نا کہ وہ جو اعلیٰ حکومت ہوتی ہے وہ اس کی ذمہ داری لیتی ہے پوری ریسپانسبلٹی, کہ یہ نہیں کر رہے ہم کر رہے ہیں, یہ سپاہی نہیں تمہیں ٹوک رہا ہم ٹوک رہے ہیں اس کو, یہ نہیں گرفتار کر رہا ہم گرفتار کر رہے ہیں. تم بدر کے میدان میں جب اتنا بڑا گھمسان کا رن پڑا ہے, تو اس مارکے کے بعد یہ عین اس وقت یہ 8/17 عظیم آیت ہے, فلام تقتلوہم ولکن اللہ قتلہم, تلواریں بے شک تمہاری چل رہی تھیں, تم نہیں قتل کر رہے تھے ہم قتل کر رہے تھے. کتنی عظیم بات ہے صاحب, ساری ریسپانسبلٹی خدا لے رہا ہے, یہ نکل گیا بیچ میں سے. ان کے اوپر قتل کا جرم عائد ہی نہیں ہوتا, وہ کہتا ہے یہ نہیں ہے قاتل ہم ہیں, اور ہونا بھی ایسا ہی چاہیے ایسے خدا کو. وہی حکومت ہے عزیزان من قابل اعتماد جو اس طرح ذمہ داری لے کے, فلام تقتلوہم ولکن اللہ قتلہم وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمى. اے رسول یہ جو تیر چل رہے تھے یہاں نکل تو رہے تھے تمہاری کمان میں سے, لیکن یہ تم نہیں چلا رہے تھے, خدا یہ تیر چلا رہا تھا. سب ریسپانسبلٹی وہ لیتا ہے. تو یہ تو معاملہ ہی خدا کا ہے, خدا کے احکام کو یہ نافذ کرتے ہیں, یہ ذریعہ ہے. جو کچھ یہ خدا کے احکام کے مطابق کرتے ہیں خدا اس کی ذمہ داری قبول کرتا ہے. امن ناقص فإنما ينقص على نفسه, اور جو اس عہد نامے کو پھر توڑتا ہے تو یہ بات نہیں ہے کہ اس نظام کو نقصان پہنچا, خدا کو نقصان پہنچا, رسول کو, اپنا آپ تباہ کرتا ہے. ومن اوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه اجرا عظيما, اور جو اس عہد نامے عہد کو پورا کرتا ہے تو اس کا اجر خدا کے ہاں سے ملتا ہے. دیکھا ذمہ داری جو ہے, یہ نہیں کہ تم جانو یہ رسول جانے ان کے ہاتھ پہ تم نے ہاتھ دیا تھا, ان کے ہاتھ میں بیچا تھا اپنا سب کچھ, اس سے جا کے مانگو, میں ہم درمیان میں کہاں آئے تھے, ہم تو وہاں موجود ہی نہیں تھے. کہا نہیں, ہماری ذمہ داری ہے اور اس کا جو بدل ہے اس کا معاوضہ جو ہے وہ ہم دیں گے, ہمارے ذمہ ہے. سورہ فتح کی آیت 10 تک آ گئے ہم.